ترجمة
ਇੱਕ ਦਿਨ ਡਾਡੀ ਆ ਮਾਰੀ ਸਸੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਾਏ ਡਾਡੀ ਆ ਮਾਰੀ ਉਹ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾਈ ਵੋ ਖਾਨਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਚਲਾ جسٹس کونسلر کونسلر فاتح چوکی مونگ راجہ مہاپت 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 صاحب چودری رکی چاچا چکتا کر راجہ نقاشا منقاشی راجہ زین زائد راجہ یاز راجہ بلکار راجہ جمال یہ دورا صاحب نے والو جڑی انہوں نے لکھا تھا کہ انہا بھائیاں جانا میں انہوں نے فرمیش عمر دوسی جوئی ¡Gracias!
بڑی بارش ہوگی لیکن جس طور پر محبت میں جتنا میں رہا اتنی سالوں میں بہنے جو بارش نہیں ہوگی کیوں
شاشر بشرا تراغی پیار بازے پر قرار کیتا آلے پاک زبان تو چھالے نہ دو کون کہتا ہے محبت برباد کرتی ہے محبت کرنے والا تو ہو تو دنیا یاد کرتی ہے سائیں صدیق مرحوم علاقہ چرا سرکار نشیر ہے آواز آئی گئے